بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامک ٹیچنگ آفیشیل کے تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ خیر و عافیت سے ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج ہم آپ کو بارہ ربیع الاول کے حوالے سے ایک ایسا خاص وظیفہ بتائیں گے جو پڑھنے سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول کرے گا، ہر مقصد میں کامیابی ملے گی، اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ آپ کے دشمنوں سے آپ کو محفوظ رکھے گا، دشمنوں کے ہر وار سے آپ کو محفوظ رکھے گا۔ وظیفہ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے بارہ ربیع الاول کے دن پورے دن میں کسی بھی وقت تنہائی میں بیٹھ جانا ہے، اور پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 11 مرتبہ یا اللہ، یا رحمان، یا غفور، یا رحیم، یا حنان، یا منان، یا دیان، یا سبحان، ان ناموں کو پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ ان تمام ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اور جب آپ 11 مرتبہ اللہ کے یہ تمام نام پڑھ لیں تو آپ نے آخر میں پھر سے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر اللہ سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ وظیفے کے متعلق ایک ضروری بات آپ کو پہلے بھی بتائی تھی، وہ یہ کہ وظیفے کو آپ نے پورے یقین سے کرنا ہے۔ وظیفہ پڑھنے کے دوران آپ نے کسی سے بھی کوئی بات چیت نہیں کرنی، وظیفہ پڑھنے کا جو طریقہ بتایا ہے آپ نے اسی طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے، اور تمام فرائض مکمل ادا کرنے ہیں، یعنی کہ آپ وظیفہ تو کریں لیکن فرض نماز ادا نہ کریں تو ایسے وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں، آپ نے فرض نماز بھی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھتے ہوئے آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات و قبول فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں تمام چیزیں سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم۔ ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنی آراء اور تجاویز کا اظہار ضرور کیجئے، تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔